یہ یو ای ٹی میں سنڈیکیٹ کا الیکشن ہے فار دی پوسٹ آف ایسوسیٹ پروفیسر اور اسسٹنٹ پروفیسر. ہمارے پہلے جو دو ریپرزنٹیٹیو تھے ڈاکٹر شاہد عمران پروفیسر کے لیے پروموٹ ہو چکے ہیں اور ڈاکٹر فرحان ایسوسیٹ پروفیسر بن چکے ہیں, تو اس لیے یہ ریزیڈیو پیریڈ کے لیے الیکشن ہے. ایسوسیٹ پروفیسر کی سیٹ پہ تین کنٹیسٹنٹ ہیں, میں ڈاکٹر تنویر اقبال, اس کے علاوہ ڈاکٹر توقیر ہیں اور ڈاکٹر فاروق احمد ہیں, جبکہ اسسٹنٹ پروفیسر کے اوپر دو کینڈیڈیٹس ہیں ڈاکٹر وسیم اور ڈاکٹر عثمان. سنڈیکیٹ ایک یونیورسٹی کا میجر فورم ہے جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بورڈ آف گورنرز کی طرح سے ہے. جتنے بھی یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریٹو ڈیسیزنس ہیں الٹیمیٹلی دے ہیو ٹو بی ویٹڈ, دے ہیو ٹو بی اوریجنیٹڈ فرام دی سنڈیکیٹ. اس لیے یونیورسٹی کے اکیڈیمک میٹرز میں, ایڈمنسٹریٹو میٹرز میں, سب چیزوں میں سنڈیکیٹ ایک پائیوٹل رول پلے کرتا ہے. اور الٹیمیٹلی ہم جو کنٹیسٹ کرنے کا میرا موٹو ہے, وائی آئی ایم کنٹیسٹنگ, بیکاز آئی وانٹ ٹو سی دس یونیورسٹی ٹو بی ٹاپ رینکڈ ایز ویل ایز اٹس گوئنگ ٹو بی ون آف دا یونیورسٹی ویئر مائی کڈس کین کم اوور اور وہ یہاں پہ اسٹڈی کر سکیں. اور اگلے سالوں میں ہم نے یہاں پہ 20 سال سے زیادہ کا عرصہ گزارنا ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ یونیورسٹی کو بہتر سے بہتر بنائیں تاکہ ہماری آگے آنے والی جنریشنز جو کہ ہمارے پورے پاکستان سے بچے آ رہے ہیں, ہم ان کو ایک بہتر ماحول پرووائڈ کر سکیں اور بہتر ٹیکنالوجیکل سلیوشن پرووائڈ کر سکیں.